أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و جان مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. صدر جلسہ، معزز علماء کرام، عمائدین شہر، دیگر سامعین حضرات، میرا عنوان ہے اقسام توحید، اس کا خلاصہ. چونکہ مرکزی عنوان توحید کی اہمیت ہے اور الحمدللہ یہ علماء اکرام کی ایک بڑی فہرست جس میں اکثر و بیشتر اسی مرکزی عنوان پر باتیں ہوں گے اور باتیں کریں گے. حضرات، میں اپنے عنوان کی وضاحت کروں کہ اقسام توحید، توحید کی قسمیں، توحید کی تین قسمیں: توحید الوہیت، توحید ربوبیت، توحید اسماء و صفات. یہ توحید کے اقسام یا توحید کی قسمیں عموماً دیکھا جائے مکاتب میں ننے مننے بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے، لیکن بدقسمتی کہ آج بڑے بڑے مسلمانوں کو معلوم نہیں، اور معلوم نہیں ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کاش ہمیں معلوم ہوتا کہ توحید کے یہ تین اقسام، الوہیت، ربوبیت، اسماء و صفات، تو پھر آج ہمارے یہ ایمان اتنے کمزور نہ ہوتے، ہمارے عقیدے خراب نہ ہوتے، ہمارے معاملات گندا نہ ہوتا، اور ہم اللہ کی ذات پر جس طریقے سے توکل کرنا چاہیے تھا ویسا ہی کرتے. لیکن معاملہ اس کے برعکس ہے کہ توکل علی اللہ برائے نام ہے، حقیقت میں اللہ کی ذات پر توکل ویسی نہیں جیسی کرنی چاہیے تھی. آئیے اقسام توحید کا خلاصہ پیش کروں، اور اس اقسام کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے کلام مجید میں کئی ایک آیتوں میں اپنی وحدانیت کا اعلان کیا ہے، الوہیت کا اعلان کیا ہے، ربوبیت کا اعلان کیا ہے، اسماء و صفات کا بھی تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے کلام مجید کے اندر کیا ہے. سب سے پہلے آپ کو یہ بتاؤں کہ توحید جب ایک مسلمان کے لیے ضروری اور اتنی ضروری ہے، تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ جو ضروری ہے اس ضروری چیز سے غافل رہنا یہ انسان کی بے وقوفی ہے. ضروریات سے اپنے آپ کو فائدہ اٹھانا، ضروری چیزوں کو حاصل کرنے لا اصل میں یہی کامیابی ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر پورے 114 سورتوں میں سے 86 مکی سورتیں ایسی ہیں جن سورتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے مرکزی عنوان توحید کا خلاصہ کیا ہے. 86 سورتیں ایسی ہیں جو مکی سورتیں ہیں، اور ان 86 سورتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے توحید کے اس اہم موضوع کا خلاصہ کیا ہے. توحید کے اس اہم موضوع کا خلاصہ اللہ رب العالمین نے کلام مجید میں کیا. خصوصی طور پر میں اپنے عنوان کے تحت جو آیتیں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورہ نحل کی آیت نمبر 36،
وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. اگر بات کی جائے اقسام توحید کی تو ان میں سے میں آپ کو بتا دوں یہ توحید الوہیت کا خلاصہ میں کر رہا ہوں. توحید الوہیت کا خلاصہ میں کر رہا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر امت میں انبیاء اور رسل مبعوث کی. اللہ رب العالمین نے دنیا میں ہر امت کے اندر انبیاء اور رسل کو نازل کرتے رہے اور ہر ایک نبی کو اللہ رب العالمین نے یہی حکم دیا کہ اے اللہ کے نبی آپ لوگوں کو اس بات کی طرف بلائے, لوگوں کو یہ بتائیں کہ بندگی اللہ کی ہو بندگی طاغوت کی نہ ہو. طاغوت کی بندگی سے لوگوں کو بچانا, اللہ کی بندگی کی طرف لوگوں کو بلانا یا اللہ کی بندگی کی طرف لوگوں کو دعوت دینا, یہ بعثت انبیاء کا مقصد ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم میں ارشاد فرمایا. طاغوت کیا ہے؟ خلقت میں ہو, ملکیت میں ہو, قدرت میں ہو, طاقت میں ہو, شہرت میں ہو, زندگی و موت میں ہو, مشکل و پریشانی میں ہو, خوشی و غم میں ہو, ہر ایک چیز کے معاملے میں اللہ کی ذات پر انسان کو توکل ہونا چاہیے. جو کچھ ہو رہا ہے یہ اللہ رب العالمین ہی کا کام ہے, یہ قدرت کاملہ صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ کے اشارے کے بغیر درخت کے پتے بھی نہیں ہلتی, سورج کی کیا مجال کیے طلوع و غروب ہو جائے, چاند کی کیا مجال کیے چاند اپنی چاندنی رات کے وقت لوگوں کو دے. اسی طریقے سے کسی بھی مخلوق, کوئی بھی مخلوق اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی کام نہیں دے سکتی. اسی طریقے سے جب ہر مخلوق اللہ کے تابع ہے, ہر مخلوق کو بنانے والا اللہ کی ذات ہے, ہر مخلوق کے نظام کو چلانے والا اللہ کی ذات ہے, آسمان ہو یا زمین بلکہ کل کائنات کے نظام عمل کو اپنی قدرت کاملیت میں رکھنے والی ذات صرف اور صرف اللہ ہے. حضرات یہی توحید الوہیت ہے کہ الہ معبود صرف اللہ ہے, صرف اللہ ہے, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. اور اس کی دلیل اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 163 میں ارشاد فرمایا وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ. کہ دنیا کے لوگوں تم سب کا معبود ایک ہے, تم سب کا معبود ایک ہے, جس کی عبادت کی جائے وہ صرف ایک ہے, جس کو رب مانا جائے وہ صرف ایک ہے, جو خالق کائنات ہے وہ صرف ایک ہے, جس کے سامنے سر جھکایا جائے وہ صرف ایک ہے, جس کے سامنے ہاتھ پھیلایا جائے وہ صرف ایک ہے, جس کو پکارا جائے وہ صرف ایک ہے, اور وہ اللہ کی ذات ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ, تم سب کا معبود صرف ایک ہے, لا الہ الا هو الرحمن الرحیم, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور وہ اللہ رحمان الرحیم ہے. تو اس میں بھی اللہ نے الوہیت کا پیغام دیا ہے کہ اللہ صرف معبود ہے, معبودیت کا مقام صرف اللہ کو دی جائے, پکارا جائے تو اللہ کو پکارا جائے. اور اس معاملے میں جتنی بھی باتیں ہیں انسانی زندگی میں, چاہے وہ حج مرا ہو, نظر و نیاز ہو, قربانی ہو, دعا و مناجات ہو, صدقہ و خیرات ہو, کوئی بھی چیز ہو صرف اللہ کے لیے کی جائے, اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے کرنا یہ اللہ کی الوہیت میں شرک ہے. پھر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورہ بقرہ آیت نمبر 255 جو قرآن کریم کی سب سے مشہور آیت, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. پوری آیت کا خلاصہ نہیں کروں گا میں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, کہ ایک ہی ذات ہے جو اللہ ہے, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اس کی سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے. یہی ہے الوہیت کا پیغام کہ الہ صرف اللہ ہے, معبود صرف اللہ ہے, لا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اور وہ اللہ زندہ ہے, جاوید ہستی ہے, وہ قیوم ہے, ہمیشہ قائم رہنے والی اللہ کی ذات ہے. ہر چیز فانی ہے, اللہ کی ذات لا فانی,
ہر چیز فانی، اللہ کی ذات لا فانی، اور جو لا فانی ہے، جو ہمیشہ قائم رہنے والی ذات ہے، وہ اللہ کی ذات ہے، اور وہی ہمارا معبود ہے، وہی ہمارا خالق و مالک ہے، رب العالمین ہے۔ حضرات، اسی طریقے سے توحید الوہیت کا خلاصہ اگر مزید کیا جائے، قرآن حکیم کے اندر کئی ایک آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کا خلاصہ کیا ہے۔ مثلا اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کی آیت شہادت میں ارشاد فرمایا، آیت شہادت میں ارشاد فرمایا، یہ سورہ آل عمران آیت نمبر 18، جس میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکت واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہو العزیز الحکیم۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، اللہ اکبر، اللہ جس بات کی شہادت دے اس میں شک نہیں ہونا چاہیے، اور اللہ رب العالمین اپنی الوہیت کی شہادت خود دے رہا ہے کہ اے دنیا والو، الہ میں ہوں، معبود میں ہوں، خالق میں ہوں، رازق میں ہوں، مدبر میں ہوں، کائنات کے نظام کو چلانے والا میں ہوں۔ اللہ رب العالمین خود اس بات کی شہادت دے رہا ہے، شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو، کہ اللہ رب العالمین نے اس بات کی شہادت دی کہ اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں۔ اللہ اکبر، اللہ نے خود شہادت دی کہ اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور اس بات کی شہادت اللہ کے فرشتے بھی دے رہے ہیں، اس بات کی شہادت اہل علم حضرات بھی دے رہے ہیں، وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ، اور اللہ انصاف پر قائم ہے۔ حضرات، یہ توحید الوہیت کا خلاصہ ہے۔ توحید کے یہ تین قسمیں، الوہیت، ربوبیت، اسماء و صفات۔ تو انسان کو اپنی زندگی میں یہ تصور کرنا چاہیے، یہ خیال رکھنا چاہیے کہ کسی بھی عمل میں کسی کو الہ کا مقام نہ دیا جائے، کسی بھی عمل میں کسی کو الہ کا مقام نہ دیا جائے، معبودیت کا مقام نہ دیا جائے، خلقت کا مقام نہ دیا جائے، یا کوئی بھی چیز کسی بھی عمل میں۔ انسان کو چاہیے کہ ہر ایک عمل میں اللہ کی ذات کو خالص اپنا رب تسلیم کرتے ہوئے اسی کے حکام کے مطابق عمل کرے، اور توحید الوہیت جس میں اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کی اور ایک آیت ارشاد فرمائی، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہو۔ اب اس میں دو جملہ ہے، للہ رب العالمین بھی ہے، لا شریک لہو بھی ہے۔ اس میں الوہیت و ربوبیت ہم دونوں کو پیش کر سکتے ہیں۔ تو بہرحال الوہیت کا خلاصہ میں آپ کے سامنے یہ کیا یا یہ کرنے جا رہا ہوں کہ الہ اور معبود صرف اللہ کی ذات ہے، اس میں ذرہ برابر انسان کو شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے، اور جب اللہ کی ذات میں، اس کے الہ کے معاملے میں، یا اس کو معبود ماننے کے معاملے میں شک و شبہ ہو تو انسان کے ایمان اور عقیدے کا کیا ہوگا۔ دوسری چیز، توحید ربوبیت، اللہ رب العالمین کو اپنا رب تسلیم کرنا ہے۔ توحید ربوبیت، اور اس کو سمجھنے کے لیے سب سے آسان قرآن کی آیت، جس میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، الحمدللہ رب العالمین، سب تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو سارے جہاں کا رب ہے، رب جو سارے جہاں کا رب ہے وہ اللہ ہے، اور جو سارے جہاں کا رب ہے اسی کے لیے ربوبیت کا اعلان بھی ہے، اور وہی یہ پیغام بھی دیتا ہے سارے جہان والوں کو، پورے دنیا والوں کو، کہ رب کا مقام صرف اللہ کو دیا جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہ دیا جائے۔ یہ توحید ربوبیت، اور اللہ رب العالمین نے اسی توحید ربوبیت کا اظہار قرآن حکیم کی کئی ایک آیتوں میں ارشاد فرمایا۔ مثلا آپ دیکھیں سورہ بقرہ آیت نمبر 21-22، جس میں اللہ رب العالمین ارشاد فرمایا، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ پہلے تو اللہ رب العالمین نے اپنے آپ کو رب ہونے کا اعلان کیا، اور رب ہونے کے بعد، اعلان کے بعد، اللہ رب العالمین نے اپنی قدرت کا بھی اظہار کیا کہ جو رب ہوتا ہے اس کا کام کیا ہوتا ہے،
گویا ربوبیت کو اللہ رب العالمین نے بڑے اچھے انداز میں ارشاد فرمایا کہ اللہ کے رب ہونے میں کوئی شک نہیں, اور ایسے ہی موٹی زبان میں نہیں بتایا کہ میں تمہارا رب ہوں. آپ دیکھیں قرآن حکیم میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی ربکم الذی, اے دنیا کے لوگوں صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کرو جو تم سب کا رب ہے. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم, جس نے تم کو پیدا کیا ہے, والذین من قبلکم لعلکم تتقون, اور جس نے تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ دنیا کی ابتدا جب سے اس دنیا کا نظام چل رہا ہے, جب سے اس دنیا کا نظام چل رہا ہے اس کا چلانے والا اللہ کی ذات ہے. دنیا میں جتنے بھی آئے گئے اور جائیں گے, جاتے رہیں گے, اس کا نظام بھی چلانے والا اللہ کی ذات ہے. اللہ کے علاوہ اس میں کسی کو اختیار نہیں دیا گیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین خود اعلان کر رہا ہے کہ میں تمہارا رب ہوں, میری عبادت کرو, میں نے تم کو پیدا کیا, تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا. ہم کو بنانے والا اللہ, ہم کو پیدا کرنے والا اللہ, ہمارے سے پہلے گزرے ہوئے اسلاف کو پیدا کرنے والا وہ بھی اللہ, آسمان و زمین کو بنانے والا اللہ, گویا ہر مخلوق کو بنانے والا اللہ, اللہ کی ذات. تو گویا یہ اللہ رب العالمین پورے کائنات کے رب ہیں, ہر ایک مخلوق کے رب صرف اللہ کی ذات ہے. یہ ربوبیت کا مقام کسی اور کو نہ دیا جائے کسی بھی معاملے میں. یہ انسانی زندگی میں بڑی غلط فہمیاں ہوتی ہے کہ معمولی چیزوں میں آج الوہیت کی دھجی اڑائی جاتی ہے, ربوبیت کی دھجیاں اڑائی جاتی ہے, اسماء و صفات کو اس کے مقام سے اتار دیا جاتا ہے. نہ آج انسانی زندگی میں توحید الوہیت کا اثر نظر آتا ہے, نہ ربوبیت کا اثر نظر آتا ہے, نہ اسماء و صفات اور اس کے مقام و مرتبے کا نظر آتا ہے. جبکہ قرآن بوانگ دہل اعلان کر رہا ہے, الذی جعل لکم الارض فراشا, اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے اس زمین کو بچھونا بنا دیا. الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بنا, اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے آسمان کو چھت بنا دیا. اب اتنے پیارے انداز میں اللہ سمجھا رہا ہے لوگوں, میں اللہ ہوں, میں تمہارا رب ہوں, میں تمہارا خالق ہوں, مالک ہوں, رازق ہوں, پھر بھی یہ لوگ اللہ کی ذات میں شرک کیوں کرتے؟ کیوں اللہ کی توحید لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتی؟ کیوں اللہ کی ذات میں شرک کرنے پر اسے ذرا بھی تکلیف نہیں ہوتا؟ کیوں اسے غبارہ دیتا ہے کہ اتنا بڑا مدبر, احکم الحاکمین, رب العالمین, اللہ کی ذات, اور معمولی انسانی زندگی میں کوئی مصیبت آئی, اللہ کی ربوبیت میں ہم نے کبھی شرک کر دیا, کبھی الوہیت میں شرک کر دیا, کبھی اسماء و صفات میں شرک کر دیا. یہ ایمان اور اسلام کے ساتھ مذاق ہے دوستو. حضرات, تو اللہ کہہ رہا ہے میں اللہ کی ذات وہ ہے جس نے آسمان کو چھت بنایا, زمین کو بچھونا بنایا, وسما بنا وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. اللہ اکبر, یہ کس کی مجال ہے؟ کون کر سکتا ہے اتنا بڑا کام؟ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا اتنا بڑا کام. اللہ کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا. اللہ وہ ہے جو آسمان سے بارش کو نازل فرماتا ہے اور اس زمین میں دفن ہوئی خزانے کو باہر نکالتا ہے, زمین کی چھپی ہوئی چیزوں کو اللہ باہر نکالنے والے. یہ زمین دانا نکالتی ہے, یہ پھل دیتے ہیں, اور اسی زمین کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی انسان کی روزی روٹی کا انتظام کیا ہے, کھانے پینے کا انتظام کیا ہے. اب اس سے بڑی توحید ربوبیت کا اظہار ہم کیا کر سکتے کہ جہاں قرآن حکیم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اعلان فرمایا کہ وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ, پھر اللہ نے آگے فرمایا فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, لوگو تمہیں معلوم ہو گیا کہ تم کو پیدا کرنے والا اللہ, تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کرنے والا اللہ, آسمان بنانے والا اللہ, زمین بنانے والا اللہ, دانا اگانے والا اللہ, جب سب معلوم ہو گیا فلا تجعلوا للہ, اب اللہ کی ذات میں ذرہ برابر کسی کو شریک نہ کرو, تم جانتے ہو. حضرات, یہ توحید ربوبیت کا خلاصہ ہے
کہ اللہ رب العالمین کو ہر ایک معمولی چاہے وہ عمل چھوٹا ہو بڑا ہو, سری ہو زہری ہو, چاہے وہ فروعی مسائل میں سے ہوں, فروعی معاملات میں سے ہوں یا واجبی فرائض میں سے ہوں, کسی بھی چیز میں اللہ کی ربوبیت میں ذرہ برابر شک و شبہ نہ کرنا, یہی اصل توحید کی خالصیت ہے. اور اسی خالصیت کو عام کرنے کے لیے, توحید کی حقانیت کو عام کرنے کے لیے, اس کی شفافیت کو پھیلانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اس دنیا میں مبعوث کرتے رہے. آگے آئیے اللہ رب العالمین کی اس ربوبیت کے بارے میں تھوڑا اور تذکرہ کریں. اللہ رب العالمین نے اپنی ربوبیت کے بارے میں خصوصاً جو آج بلکہ کفار و مشرکین جو غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں, جن کے دلوں میں غیر اللہ کی محبت ہے, عقیدت ہے, الفت ہے, ایسے غیر اللہ کی عقیدت و الفت و محبت رکھنے والے کاش یہ اللہ کی ذات کے ساتھ ایسی عقیدت رکھتے. قرآن حکیم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ میں اس کی وضاحت کی کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کو دلوں میں, جن کے دلوں میں اللہ کے علاوہ غیر اللہ کی محبت اتنی زیادہ ہے جبکہ یہ محبت اللہ کے لیے ہونی چاہیے تھی, اور اس طریقے کی محبت اہل ایمان اللہ کے ساتھ کرتے ہیں, اہل ایمان اللہ کے ساتھ کرتے ہیں. تو حضرات وقت ختم ہو رہا ہے. توحید الوہیت اور ربوبیت, الہ اور معبود کا مقام اللہ کو دینا ہے, رب خالق مالک رازق اس کا مقام اللہ کو دینا ہے. کسی بھی معاملے میں انسانی زندگی میں ذرہ برابر کسی پر توکل نہیں کرنا, کچھ بھی ہو جائے مر جائے گوارا ہے, شرک گوارا نہیں ہے, مر جائے گوارا ہے, مر جانا گوارا ہے, کٹنا گوارا ہے, اللہ کی ذات میں شرک کرنا گوارا نہیں ہے. اور یہی پیغام میں بھی دینا چاہتا ہوں کہ ہماری زندگی میں اللہ نہ کرے اگر کوئی پریشانی آ بھی جائے, اس پریشانی کی حل کے لیے غلط طریقے اور غلط رسم و رواج کی طرف نہ پھٹکنا. یہی پیغام خصوصی طور پر آج کے اس پروگرام میں دیا جانا چاہیے کہ توحید کی اہمیت کیا ہے. تو یہ الوہیت اور ربوبیت, اور ایک چیز اسماء و صفات. اللہ کی اسماء و صفات میں لوگ غلو کرتے ہیں. اللہ کی اسماء و صفات میں غلو نہیں ہونا چاہیے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم میں ارشاد فرمایا کہ ان کی طرح کوئی نہیں ہے. اب یہ موٹی زبان, اللہ کی طرح کوئی نہیں ہے. جب اللہ کی طرح کوئی نہیں ہے تو اللہ کی طرح کوئی کر بھی نہیں سکتا. جب اللہ کی طرح کوئی نہیں ہے تو اللہ کی طرح کوئی کسی کی سن بھی نہیں سکتا, کوئی کسی کو دے بھی نہیں سکتا, کوئی کسی کی مدد بھی نہیں کر سکتا, کوئی کسی کی دعا و مناجات کو قبول بھی نہیں کر سکتا. ظاہر سی بات ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورہ شورا کی آیت نمبر 11 میں کہ لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر, اللہ کی ذات کی طرح کوئی نہیں ہے, وہ سننے والا ہے جاننے والا ہے. اللہ رب العالمین سننے والا ہے جاننے والا ہے. یہ سمع و بصر دو چیزیں, سننا دیکھنا, اللہ سنتا ہے دیکھتا ہے. لیکن توحید اسماء و صفات میں غلو کہاں ہوتی ہے, وہ یہ کہ اگر ہم کہیں کہ اللہ فلاں کی طرح سنتا ہے فلاں کی طرح دیکھتا ہے, یہ اللہ کی اسماء و صفات میں شرک ہے. اللہ کی اسماء و صفات میں بھی شرک شریعت میں گنجائش نہیں ہے کہ اللہ سنتا ہے کیسے سنتا ہے ہمیں نہیں معلوم, اللہ دیکھتا ہے کیسے دیکھتا ہے ہمیں نہیں معلوم. اسی لیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے کہ اللہ رب العالمین کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مخاطب کرتے ہوئے اللہ کے نبی نے اللہ کے حوالے کے بارے میں ارشاد فرمایا, اللہ کی ذات کے بارے میں ارشاد فرمایا. انت رب السماوات والارض, کہ اللہ تو آسمان و زمین کا رب ہے. تو بہرحال حضرات انسانی زندگی میں توحید پر دائم و قائم رہنا اور توحید کی بقا اور اس کی حفاظت کے لیے قربانیاں پیش کرنا بہت ضروری ہے, اور خصوصی طور پر الوہیت و ربوبیت, اسماء و صفات, یہ جو اقسام توحید ہے بہت مشہور ہے.
ان قسموں میں سے کسی ایک کے ساتھ بھی ہمیں شرک سے کوسو دور رہنا چاہیے تو پھر جا کر ہم صحیح معنی میں پکا سچا مسلمان بن سکتے ہیں۔ آخر میں دعا ہے اللہ ہمیں کہی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہم سب کو پکا سچا موحد و مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سب مسلمانوں کو ہمیشہ تا حیات توحید پر دائم و قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔